بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عربي جرامر سیکھیے آسان طریقے سے جس میں ہم تین حروف سیکھیں گے الى مع اور عند اس میں الى حرف جر ہے باقی نہیں ہے بہرحال یاد رکھیے ہم گرامر ٹی پی آئی کے ساتھ سیکھ رہے ہیں ٹی پی آئی کیا ہے اشارے سے بتائیے سنیے دیکھیے سوچئے بولیے بتائیے دل سے کیجئے مل کر کیجئے ویری گڈ ہم نے یہ بھی سیکھا الفاظ کی تین قسمیں ہیں کیا ہے وہ اسم فعل حرف پھر سے اسم فعل حرف پھر سے اسم فعل حرف اور اسم کی نشانی کیا ہے شروع میں ال آ سکتا ہے یا آخر میں اون ان ان اون این آت یا شروع میں ال جیسے المسلم یا مسلمون مسلمن مسلمین مسلمون مسلمین مسلمات یہ تو ہوا اسم اور اسم کسی کا نام ہو سکتا ہے جیسے کتاب ہے یا مکہ ہے یا کسی کی صفت ہو سکتی ہے جیسے مسلم مومن اور فعل کیا ہے جس سے کام کے ہونے کا یا کرنے کا پتہ چلے جیسے فتحا اس نے کھولا وغیرہ اور جو اسم نہیں ہے فعل نہیں ہے وہ حرف ہے سمپل ڈیفینیشن ٹھیک ہے اور ہم حروف سیکھ رہے ہیں پچھلے دو اسباق نے ہم نے حروف سیکھے جیسے لا یا لی من عن سیکھا اس کے بعد بی فی علا سیکھا پچھلے لیسن میں یاد رکھیے بی فی علا ہو ہم کا ای کم نا اس کے ساتھ مل کر 3600 سے زیادہ بار آتے ہیں ماشاءاللہ تو چلیے اس کو ہم ریوائز کرتے ہیں بی ہی کا مطلب کیا ہے اس سے بہم ان سب سے بی کا بی سے بی کم بنا ہم سب سے ماشاءاللہ فی ہی اس میں فیہم ان سب میں فی کا آپ میں فیا مجھ میں فیکم آپ سب میں فینا ہم میں علیہ اس پر علیہم ان سب پر علیکا آپ پر علیہ مجھ پر علیکم آپ سب پر علینا ہم سب پر ماشاءاللہ اور بائی دی وے بہی اس مرد سے تو عورت کے لیے کیا ہوگا بہا فیہ فیہا علیہ علیہا ماشاءاللہ اور یاد رکھیے بی فی علا اس کے معنی کیا ہے بی کا مطلب کیا ہے سے مثال بسم اللہ فی کا مطلب میں فی سبیل اللہ علا پر السلام علیکم رائٹ تو اب آج کا لیسن لیتے ہیں گہری سانس لیجئے رب زدنی علما پڑھیے اور اب ہم تین حروف سیکھیں گے الا مع اور عند ہو ہم کا ای کم نا کے ساتھ الا کیسے یاد رکھیں گے آپ تو جانتے ہیں جب ہمیں کوئی خبر ملتی ہے افسوس کی یا کوئی نقصان ہوتا ہے ضروری نہیں کہ کسی کی موت کی خبر ہی ہو کوئی بھی نقصان ہو تو ہم کہیں گے انا للہ و انا الیہ راجعون بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور ہم اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں الیہ یعنی اسی کی طرف راجعون لوٹ کر جانے والے ہیں لوٹ کر جانے والے رجع یعنی لوٹا راجعون لوٹ کر جانے والے ہیں الیہ یعنی اس کی طرف اللہ کی طرف تو الیہ اس کی طرف ٹھیک ہے تو اللہ تعالیٰ ادھر سیدھے ہاتھ پر نہیں ہے اوپر ہے لیکن الیہ اس کی طرف کسی آدمی کی طرف اشارہ کریں گے تو ادھر کریں گے آپ تو چلیے ترجمہ کیجئے ایکشنز کے ساتھ الیہ اس کی طرف الیہم الیکا آپ کی طرف الیہ میری طرف دیکھیے الا میں ایک یا ہے پھر یا میرا کا یا الگ ہے دونوں یا مل گئے تو الیہ میری طرف الیکم آپ سب کی طرف الینا ہماری طرف پھر سے الیہ اس کی طرف الیہم ان سب کی طرف الیکا آپ کی طرف الیہ میری طرف الیکم آپ سب کی طرف الینا ہماری طرف چلیے تین بار دہرائیے الیہ الیہم الیہ الیہم الیہ الیہ الیہم الیکا الیہ الیکا الیہ الیکا الیہ الیکا الیہ الیکم الینا الیکم الینا الیکم الینا الیکم الینا ماشاءاللہ میرے ساتھ پڑھیے الیہ الیہم الیکا الیہ الیکم الینا پھر سے الیہ الیہم الیکا الیہ الیکم
الینا، اور ایک بار الیہ، الیہم، الیکا، الیا، الیکم، الینا. ماشاءاللہ. علم. Alright, اب ہم لیتے ہیں دوسرا حرف اور وہ ہے مع. مع کا مطلب ہے ساتھ، اور ہمارے پاس بہترین مثال ہے ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ ساتھ ہے صبر کرنے والوں کے. تو مع کا مطلب ساتھ، تو معہ کا مطلب کیا ہوگا؟ اس کے ساتھ. چلیے ایکشن سے ترجمہ کیجیے، معہ اس کے ساتھ، معہم ان سب کے ساتھ، معک آپ کے ساتھ، معی میرے ساتھ، معکم آپ سب کے ساتھ، معنا ہمارے ساتھ. وہ یم ہو ہم کا ای کم نا ایڈ کر رہے ہیں اس کے ساتھ. تو پھر سے معہ اس کے ساتھ، معہم ان سب کے ساتھ، معک آپ کے ساتھ، معی میرے ساتھ، معکم آپ سب کے ساتھ، معنا ہمارے ساتھ. چلیے تین بار، معہ معہم، معہ معہم، معہ معہم، معہ معہم، معک معی، معک معی، معک معی، معک معی، معكم معنا، معكم معنا، معكم معنا، معكم معنا. ما شاء الله. اب میرے ساتھ سلولی، معه معهم، معك معي، معكم معنا. پھر سے، معه معهم، معك معي، معكم معنا. لاسٹ ٹائم، معه معهم، معک معی، معکم معنا. ماشاءاللہ. علم، سکھائیے. Alright, اب ہم تیسرا حرف لیتے ہیں عندہ. عندہ کے لیے سمپل مثال ہمارے پاس نہیں ہے قرآن سے یا سنت سے، تو ہم نے ایک اسپوکن عربک کی مثال لی ہے. کسی سے پوچھیں گے آپ کتنے ریال ہے آپ کے پاس، تو کم کا مطلب ہے کتنا، کم کا مطلب ہے کتنا. بائی دا وے، آپ کو عرب دنیا میں عمرے کے لیے، حج کے لیے یا نوکری کے لیے جانے کا اتفاق ہو، تو لطیفے کے طور پر میں کہہ رہا ہوں یا ایک نقطے کے طور پر، کہ آپ جا کر پوچھیں گے بازار میں، بازار میں جائیں، ہادا کم، کم ہادا کتنے میں ہیں، تو عربی میں کم کتنا پوچھ کے اردو میں کم کر سکتے ہیں آپ. ٹھیک ہے، تو کم مطلب کتنا. کم ریالن، کتنے ریال ہیں عندک، آپ کے پاس کم ریال عندک، یا کم ریالن عندک، کم کتنے ریال ہیں آپ کے پاس. تو عندک مطلب آپ کے پاس، ویسے ہمارے دوست نے کہا ریال ویال کچھ نہیں ہے. Alright, تو anyway, عندہ مطلب پاس، عندہ اس کے پاس. چلیے، ہو ہم کا ای کمنا اس کو جوڑیں گے ہم، اس کے پاس، ان کا، آپ کا، میرا، آپ سب کا، ہمارا، یہ تو سیم ہے، سٹینڈرڈ ہے، سیم پیٹرن ہے، تو بالکل آسان ہے. ترجمہ کیجیے، عندہ اس کے پاس، عندہم ان سب کے پاس، عندک آپ کے پاس، عندی میرے پاس، عندکم آپ سب کے پاس، عندنا ہمارے پاس. پھر سے، عندہ اس کے پاس، عندہم ان سب کے پاس، عندک آپ کے پاس، عندی میرے پاس، عندکم آپ سب کے پاس، عندنا ہمارے پاس. تین بار میرے بات دہرائیے، عندہ عندہم، عندہ عندہم، عندہ عندہم، عندہ عندہم، عندک عندی، عندک عندی، عندک عندی، عندک عندی، عندکم عندنا، عندکم عندنا، عندکم عندنا، عندکم عندنا. ماشاءاللہ. میرے ساتھ سلولی پڑھیے، عندہ عندہم، عندک عندی، عندکم عندنا. پھر سے، عندہ عندہم، عندک عندی، عندکم عندنا. پھر سے، عندہ عندہم، عندک عندی، عندکم عندنا. ماشاءاللہ. علم. اب ہم لیتے ہیں عربی بول چال. میں اگر پوچھوں آپ سے، ہم سب کے پاس، سپوز ہم سب اسٹوڈنٹس ہیں، تو ہر ایک کے پاس قلم ہے، پین ہے، تو حل، حل کا مطلب ہے کیا، حل عندہ کیا اس کے پاس قلم، قلم ہے، تو آپ بولیں گے نعم، ہاں عندہ قلم. اسی طرح حل عندہم کیا ان سب کے پاس قلم، قلم ہے، آپ بولیں گے نعم عندہم قلم. تو چلیے سوال بھی آپ سیکھیے، جواب بھی، پہلے سوال میرے بعد دہرائیے اور جواب بھی. هل عنده قلم،
هل عنده قلم؟ نعم عنده قلم. نعم عنده قلم. هل عندهم قلم؟ هل عندهم قلم؟ نعم عندهم قلم. نعم عنده قلم. ایک بار اور. هل عنده قلم؟ هل عنده قلم؟ نعم عنده قلم. نعم عنده قلم. هل عندهم قلم؟ هل عندهم قلم؟ نعم عندهم قلم. نعم عندهم قلم. اب میں عربی میں سوال پوچھوں گا, آپ عربی میں جواب دیجئے. هل عنده قلم؟ نعم عنده قلم. هل عندهم قلم؟ نعم عندهم قلم. پھر سے. هل عنده قلم؟ نعم عنده قلم. هل عندهم قلم؟ نعم عندهم قلم. ما شاء الله. علم ایک دوسرے سے پوچھئے سوال. Alright. تو یہ دو ٹکڑے تو ہو گئے, اب آپ کی ہماری بات. کا ای کمنا, رائٹ؟ یاد ہے آپ کو کا آپ کے لیے, ای میرے لیے. میرے بات دہرائیے, کا ای کمنا. کا ای کمنا. کا ای کمنا. کا ای کمنا. ماشاءاللہ. تو اب میں پوچھ رہا ہوں, هل عندك, کیا آپ کے پاس قلم, قلم ہے؟ تو آپ بولیں گے نعم عندي قلم, ہاں میرے پاس قلم ہے. هل عندكم, کیا آپ سب کے پاس قلم ہے؟ نعم عندنا, ہاں ہم سب کے پاس قلم ہے. چلیے سوالات بھی سیکھیے اور جوابات بھی. میرے بات دہرائیے, هل عندك قلم؟ هل عندك قلم؟ نعم عندي قلم. نعم عندي قلم. هل عندكم قلم؟ هل عندكم قلم؟ نعم عندنا قلم. نعم عندنا قلم. پھر سے ایک بار, هل عندك قلم؟ هل عندك قلم؟ نعم عندي قلم. نعم عندي قلم. هل عندكم قلم؟ هل عندكم قلم؟ نعم عندنا قلم. نعم عندنا قلم. ٹھیک ہے, اب میں آپ سے سوال کر رہا ہوں, آپ صرف جواب دیجئے. هل عندك قلم؟ نعم عندي قلم. هل عندكم قلم؟ نعم عندنا قلم. پھر سے, هل عندك قلم؟ نعم عندي قلم. هل عندكم قلم؟ نعم عندنا قلم. علم سکھائیے. الحمدللہ, اس سے پہلے ہم نے سیکھا تھا ربہ, اس کا رب, ربہا اس عورت کا رب. اسی طرح الیہی اس کی طرف, تو عورت کے لیے کیا ہوگا؟ الیہا. علیہی اس پر, علیہا اس عورت پر. عندہو اس کے پاس, عندہا اس عورت کے پاس. پھر سے الیہی, الیہا. علیہی, علیہا. عندہو, عندہا. ماشاءاللہ. علم. Alright, تو اب ہم نے جو ماشاءاللہ سیکھے, یعنی سات اور ضرب تین, اکیس الفاظ, الہی الہی ملائکہ الہیہ الہیکم الہینا, اس کو بھی آپ جو ہے نا ایک سانس میں پڑھ سکنا, بلکہ ایک سانس میں دو تین بار, الہی الہی ملائکہ الہیہ الہیکم الہینا, معہو معہم معکا معی معکم معنا, عندہو عندہم عندکا عندی عندکم عندنا, اور الہیہا معہا عندہا. یہ الفاظ قرآن کریم میں ماشاءاللہ جو ابھی ہم نے 15-20 منٹ میں سیکھے 1090 بار آتے ہیں, الحمدللہ. تو اب ہم اس کے معنی اور مثال کو یاد رکھیں گے, ٹھیک ہے؟ الہ کا مطلب طرف, مثال الیہ راجعون, اتنا ہی بولیے آپ, پورا بولنے کی ضرورت نہیں, انا للہ و انا الیہ راجعون, اسی کی طرف لوٹنے والے. مع سات, ان اللہ مع الصابرین, اور عندہ یعنی پاس, کم ریال عندک. انفارچونیٹلی یہ سمپل مثال ہے اسپوکن عربک کی. چلیے معنی بولیے, الہ طرف, الیہ راجعون, مع سات, ان اللہ مع الصابرین, عندہ پاس, کم ریالن عندک, اصل میں ہونا چاہیے کم ریالن عندک, ٹھیک ہے؟ پھر سے الہ طرف, الیہ راجعون, الیہ راجعون ٹکڑا, مع سات, ان اللہ مع الصابرین, عندہ پاس, کم ریالن عندک. ماشاءاللہ. علم. Alright, صرف معنی بولیے, الہ طرف, مع سات, عندہ پاس, الہ طرف, مع سات, عندہ پاس, الہ طرف, مع سات, عندہ پاس. اب الٹا بول رہا ہوں میں, عندہ پاس, دیکھ کے نہیں پڑھنا ہے, سوچ کر بولیے, مع سات, الہ طرف. پھر سے, عندہ پاس, مع سات, الہ طرف. چلیے علم سکھائیے. Alright, اب ہے ایکسرسائز, آپ کو اشارہ نہیں کرنا ہے,
جب تک میں کہوں نہیں کہ اشارہ کیجیے. Alright, پہلے سنیے. الیہی, سوچیے سوچیے سوچیے, اشارہ کیجیے الیہی, اس کی طرف. Right, معنی سوچیے, معنی معنی اشارہ, معنی ہمارے ساتھ. ٹھیک ہے, عندکا آپ کے پاس, سوچیے سوچیے سوچیے, عندکا آپ کے پاس. ٹھیک ہے, مجھے ترجمہ نہیں کہنا چاہیے تھا. بہرحال یہ گروپ کے لیے ایکسرسائز ہے, اگر پانچ دس لوگ بیٹھے ہوں تو. ورنہ کیا ہوتا ہے کہ اگر میں پوچھوں معنی, پہلے جو اسمارٹ ہے یا پہلے سے سیکھا ہوا ہے وہ پہلے معنی ادھر کر دے گا تو دوسرے ادھر دیکھ کے جو ہے اس کا اشارہ کریں گے. اس لیے ہم کہتے ہیں پہلے آپ سنیے اشارہ, بولتے سب کر لینا ہے تو ایک نظر میں میں سمجھ جاؤں گا کہ کتنے لوگوں نے سیکھا ہے. بہرحال دس از اونلی فار ٹیچنگ. چلیے اب ہم لیتے ہیں نقطۂ تعلیم. پچھلے سبق میں آپ نے بھولنے کا نظام سیکھا, یعنی آپ کوئی بھی چیز یاد رکھیں گے, یاد کریں گے, سو چیزیں یاد کریں گے تو ایک گھنٹے کے بعد 70% بھول جائیں گے, اور آپ پھر ریوائز کریں تو ایک دن کے بعد 70% بھول جائیں گے, پھر ریوائز کریں ایک ہفتے کے بعد 70% بھول جائیں گے, پھر ریوائز کریں آپ ایک مہینے کے بعد 70% پھر بھول جائیں گے, پھر یاد کریں آپ ایک سیمسٹر تک یا 6 مہینے تک آپ یاد رکھیں گے لیکن اس کے بعد پھر بھول جائیں گے. تو گویا بالفاظ دیگر اگر آپ کو کوئی بھی چیز یاد رکھنا ہے تو اس کو ریوائز کرنا ہے ایک گھنٹے کے بعد, دوسرا ریویژن ایک دن کے بعد, تیسرا ریویژن ایٹ لیسٹ ایک ہفتے کے بعد, پھر ایک مہینے کے بعد, ایک 6 مہینے کے بعد. یہ جنرل رول ہے. ہم کہہ رہے ہیں آپ کو تو وکیبلری شیٹ ساتھ میں رکھنا ہے اور بار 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 ریوائز کرنا ہے. تو یہ جو 7 ہوم ورک ہیں, یہ جو ہم شروع سے ہر ہر اس میں بیان کرتے آ رہے ہیں, سارے ہوم ورک بہت آسان, مفید اور عملی اور پریکٹیکل اور سمپل ہیں. ہر شخص اس کو کر سکتا ہے اور اس کا پھر ہم بار بار ریویژن یاد کرتے رہیں گے. الحمدللہ اس سبق ختم پر آپ نے 80 الفاظ سیکھے جو قرآن کریم میں 26,082 بار آئے ہیں. تو 7 ہوم ورک کو مت بھولیے, وکیبلری شیٹ کو ہمیشہ ساتھ رکھیے اور پڑھانا سیکھیے. اندہ ہو اندہ کا کیا اس میں کون سی بڑی جو ہے آپ کو ٹریننگ چاہیے؟ یعنی یہ پارٹ تو آپ ہر ایک کو سکھا سکتے ہیں, لفظی ترجمہ بھی سکھا سکتے ہیں, لیکن آپ کو ٹریننگ چاہیے تو وہ بھی ملے گی. جزاکم اللہ خیر. اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. و جزاکم اللہ خیر. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. Learn to read Al-Quran, learn Tajweed, understand Al-Quran and memorize it using easy, scientific and interactive methods. Get e-books, videos, audios, posters, PowerPoint files, app links for different courses. We have specialized Montessori materials and games for making the Quran easy for kids, and a teacher's resource center too. Get personalized one-to-one online courses that suit your needs from expert teachers. For free trial, write to admin@understandquran.com or visit understandquran.com. Wassalamu alaikum.